बुलेटिन का आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको बताएंगे कि शहर में गुज़श्ता हफ्ते की निस्बत सब्जियों और फलों की कीमतों में होशरुबा इजाफा हुआ। 5 से 33 रुपये फी किलो तक महंगी हुई। आम मार्केट में सरकारी निर्खनामा गायब, मनमाने दामों फरोख्त जारी। शहरियों ने मॉडल बाजारों का रुख कर लिया। सब्जियों और फलों की कीमतों में गुज़श्ता हफ्ते की निस्बत होशरुबा इजाफा हुआ। सब्जियां और फल 30 से 40 रुपये फी किलो इजाफी रेट्स पर फरोख्त किए जाते रहे। गुज़श्ता हफ्ते की निस्बत मोंगरे 4 रुपये इजाफे के बाद 99, मटर 32 रुपये इजाफे के बाद 115, टिंडियाँ 15 रुपये इजाफे के बाद 73 रुपये फ़ी किलो में फ़रोख्त हुई। घिया कद्दू 8 रुपये इजाफे के बाद 93 रुपये फ़ी किलो, सब्ज़ मिर्च 124, शिमला 33 रुपये इजाफे के बाद 150, बैंगन 17 रुपये इजाफे से 52, मेथी 17 रुपये इजाफे के बाद 52, जबकि लहसुन 10 रुपये इजाफे के बाद 280 रुपये फ़ी किलो में फ़रोख्त की गई। फलों में सेब 185, केला 83, अनार 185, अंगूर 180, मौसमी 115 रुपये फ़ी दर्जन में फ़रोख्त किया गया। शहरियों ने मॉडल बाज़ारों में रेट्स और आम मार्केट के रेट्स के बारे में मिला जुला रद्द अमल दिया। शहरियों का कहना था बाहर तो कोई सरकारी रेट्स पर फ़रोख्त नहीं करता, मगर मॉडल बाज़ारों में कम से कम सरकारी निर्खों पर चीज़ मिल जाती है। लाहौर की ख़वातीन को दरपेश मसाइल पर जमात इस्लामी के हल्का ख़वातीन का ठोकर नियाज़ बेग पर एहतजाज की क़यादत जमात इस्लामी की ज़िले नाज़मा ज़ुबैदा ने की। जमात इस्लामी के हल्का ख़वातीन ने एहतजाज में अमीर जमात इस्लामी लाहौर ज़िक्रुल्लाह मुजाहिद ने भी शिरकत की। इस मौके पर ख़िताब करते हुए ज़िक्रुल्लाह मुजाहिद ने कहा, ख़वातीन जिदोजहद कर रही हैं कि लाहौर शहर की पहचान वापस दिलाई जाए। ख़वातीन मर्दों के शाना बशाना मैदान में उतरी हैं। ख़वातीन चूल्हा जलाने और रोटी पकाने के लिए परेशान हैं। उन्होंने कहा कि ख़वातीन अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार हैं। एहतजाजी ख़वातीन का कहना था कि साफ़ पानी की अदम दस्तयाबी, गैस के बहरान, गंदगी और दीगर मसाइल से परेशान हैं, अपना हक चाहती हैं, इसीलिए सड़क पर निकली हैं। ये ठोकर का इलाका है, यहाँ पीछे आप जाएं तो ये सीवरेज और गंदगी के ढेर हैं। यहाँ के ऊपर सुई गैस यहाँ पे बिल्कुल आ ही नहीं रही। ख़वातीन 2 वक्त की रोटी पकाने के लिए परेशान है। अमन अमान की बदतरीन सूरत हाल है। ख़वातीन के पर छीनने के वाक़यात और अदम तहफ़्फ़ुज़ वो इंतहाई बढ़ गया हुआ है। इसलिए मर्दों के साथ साथ अब ख़वातीन भी निकली हैं कि लाहौर के हुक्मरानों को टाउनशिप सेक्टर A23 ब्लॉक और चांदनी चौक से मुल्हिका गलियां और सड़कें टूट फूट का शिकार हैं। रिहायशियों को आमदोरफ्त में शदीद मुश्किलात का सामना है। रिहायशी हुकूमत पर फट पड़े। टाउनशिप की गलियां और सड़कें रिहायशियों के लिए वबाले जान बन गईं। नई सीवरेज पाइपलाइन बिछाने के बाद अरसा दराज से गलियां और सड़कें टूट फूट का शिकार हैं। सीवरेज डाल दिया गया, मगर ना तो गढ़ों को सही तरह से बंद किया गया, ना अतराफ से मट्टी उठाई गई। गलियों और सड़कों पर बारिश के बायस बनने वाले कीचड़ और खड्डों ने रिहायशियों को घरों से निकलना मुहाल कर दिया। रिहायशियों का कहना है 1.5 साल से इलाके की यही सूरत हाल है। घरों में गंदा पानी आ रहा है, कोई पूछने वाला नहीं। इससे अच्छा था कि हुकूमत तरक्याती काम ना करवाती। गलियाँ गंदी हैं, पानी गंदा आ रहा है, पानी पीने के लिए नहीं है। बहुत हालात ख़राब हुए हैं, ये कोई सुनता ही नहीं है आके हमारी। हमारे अरबाब अख्तियार जो कि अरबाब अख्तियार कहने के मुस्तहिक़ तो नहीं है, उन तक ये बात पहुँचे तो ये अल्लाह का फजल कर हो हमारे ऊपर। ये अल्लाह के फजल के साथ ही काम होगा। अरबाब अख्तियार के बस में कोई बात नहीं। लाहौर से कराची के लिए उड़ान भरने वाला सीरीन एयर का तैयारा बड़े हादसे से बच गया। परवाज ER523 के इंजन में फनी खराबी, पायलट ने बाहिफाजत तैयारा लाहौर एयरपोर्ट पर उतार लिया। मुसाफिरों में खौफ व हिरास फैल गया। लाहौर से इतवार की दोपहर 2:02 पर कराची जाने वाली सीरीन एयर की परवाज ER523 में फनी खराबी पैदा हुई। तैयारा फ़ज़ा से वापस लाहौर एयरपोर्ट पर उतार दिया गया। लाहौर से उड़ान भरते ही सीरीन एयर के तैयारे के इंजन में टेक्निकल फॉल्ट आया। ज़राए के मुताबिक इंजन में फॉल्ट आने पर पायलट ने ATC हुकाम से रब्ता किया। AT हुकाम ने तैयारा वापस एयरपोर्ट लैंड करने की हिदायत की। पायलट ने 2:35 पर बाहिफाजत तैयारा लाहौर एयरपोर्ट पर उतार दिया। तैयारे में मौजूद 188 मुसाफिर महफूज रहे। सीरीन एयर इंजीनियर्स की जानिब से तैयारे की चेकिंग की गई। बाद अज़ां ER523 में टेक्निकल खराबी दूर करके तकरीबन 2 घंटे बाद तैयारा लाहौर से कराची रवाना कर दिया गया। चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी की ज़ेर सदारत बिलावल हाउस में इजलास हुआ। बिलावल भुट्टो जरदारी ने 21 जनवरी से मुल्क भर में किसान यकजहती एहतजाज की मंजूरी दे दी।
پیپلز پارٹی کی صوبائی تنظیموں سے تجاویز بھی طلب کر لیں۔ بلاول بھٹو زرداری نے 21 جنوری سے ملک بھر میں کسان یکجہتی احتجاج کی منظوری دے دی۔ پارٹی چیئرمین نے کسان یکجہتی احتجاج کے انعقاد کی تیاریوں کے حوالے سے صوبائی تنظیموں کے اراکین پر مشتمل کمیٹی بنانے کی منظوری بھی دی۔ بلاول بھٹو زرداری کے ہمراہ پی پی کے جنرل سیکرٹری نیر بخاری ویڈیو لنک کے ذریعے اجلاس میں شریک ہوئے۔ اجلاس میں خورشید شاہ، نوید قمر، حسن مرتضیٰ، نواب زادہ، افتخار احمد خان بابر، شازی خان، شہزاد سعید چیمہ اور ذوالفقار علی بدر بھی موجود تھے۔ پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کی پی پی جنوبی پنجاب کے ڈپٹی سیکرٹری جنرل رمضان بھلڑ کی رہائشگاہ آمد ہوئی۔ ان کے والد حاجی ملک محمد نواز کے انتقال پر تعزیت کی۔ بلاول بھٹو زرداری پی پی جنوبی پنجاب کے ڈپٹی سیکرٹری جنرل رمضان کی رہائشگاہ پر گئے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی نے ان کے والد حاجی ملک محمد نواز کے انتقال پر تعزیت کرتے ہوئے مرحوم کے بلند درجات اور لواحقین کے لیے صبر و جمیل کی دعا کی۔ اس موقع پر حسن مرتضیٰ، علی بدر، جمیل منج، عبدالقادر شاہین اور دیگر بھی موجود تھے۔ پنجاب یونیورسٹی ہاؤسنگ سوسائٹی ٹاؤن 2 کے انتخابات میں چاند گروپ کا کلین سویپ، صدر، سیکرٹری سمیت تمام نشستوں پر کامیابی حاصل کر لی۔ پنجاب یونیورسٹی ہاؤسنگ سوسائٹی ٹاؤن 2 کے سوسائٹی انتخابات کے سلسلے میں پولنگ کا عمل صبح 9 بجے سے 4 بجے تک جاری رہا۔ انتخابات میں چاند گروپ اور الرحیم گروپ کے درمیان مقابلہ ہوا۔ چاند گروپ نے واضح اکثریت سے مقابلہ جیت لیا۔ چاند گروپ کے صدارتی امیدوار ملک اعجاز احمد نے 239 ووٹ حاصل کیے۔ الرحیم گروپ کے صدارتی امیدوار شہزاد بٹ 103 ووٹ حاصل کر سکے۔ سیکرٹری کی نشست پر چاند گروپ کے احمد رضا کامران 235 ووٹ لے کر کامیاب قرار پائے۔ الرحیم گروپ سے سیکرٹری کے امیدوار 107 ووٹ حاصل کر سکے۔ دیگر نشستوں جن میں سینئر نائب صدر، فائنانس سیکرٹری اور انفارمیشن سیکرٹری کی نشستیں شامل ہیں، ان پر بھی چاند گروپ نے بھاری مارجن سے کامیابی حاصل کی۔ چاند گروپ سے کامیاب ہونے والے نو منتخب صدر ملک اعجاز احمد کا کہنا ہے کہ سوسائٹی کے رہائشیوں سے کیے گئے تمام وعدے پورے کیے جائیں گے۔ لاہور پریس کلب کے سالانہ انتخابات کی بات کریں گے۔ ووٹوں کی گنتی جاری ہے۔ صدر، سینئر نائب صدر سمیت 15 نشستوں پر 71 امیدوار مد مقابل ہیں۔ اسی حوالے سے مزید تفصیلات جان لیتے ہیں۔ حسن خالد ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ حسن، بتائیے گا ووٹوں کی گنتی کب تک مکمل کر دی جائے گی؟ رزلٹ کب اناؤنس کیے جائیں گے؟ جی ہاں احسن، اس وقت 12 بجے سے زائد کا وقت ہو چکا ہے۔ لاہور پریس کلب کے انتخابات کی جو پولنگ کا عمل تھا وہ 6:45 پر ختم کر دیا گیا تھا، جس کے بعد آدھے گھنٹے کا ایک وقفہ ہوا اور آدھے گھنٹے کے وقفے کے بعد الیکشن کمیشن کی جانب سے کاؤنٹنگ کا عمل جو ہے وہ شروع کر دیا گیا ہے۔ آج شروع کی جو پہلی 6 نشستیں ہیں، ان 6 نشستوں کا جو ہے اس کی گنتی کی جائے گی اور اس کی گنتی کے بعد آج ہی اس کا اعلان جو ہے وہ کر دیا جائے گا، جبکہ گورننگ باڈی کی جو نشستیں ہیں، گورننگ باڈی کی نشستوں کا اعلان بروز منگل کاؤنٹنگ کے بعد جو ہے وہ کیا جائے گا۔ انتہائی پرامن اور خوشگوار ماحول میں آج کے الیکشن کا انعقاد کیا گیا، کیونکہ 26 جنوری کو ہونے والے الیکشن میں ہم نے دیکھا کہ ایک بدمزگی تھی اور یہاں پر ہلڑ بازی بھی دیکھنے میں آئی اور آؤٹ سائڈرز بہت زیادہ تھے، جس کے بعد یہ فیصلہ کیا گیا تھا کہ اب یہ ری پولنگ ہوگی اور ری پولنگ کے اندر جو ہے وہ نان ممبرز کا داخلہ سختی سے منع کر دیا گیا تھا۔ آج شملہ پہاڑی کا جو داخلی راستہ ہے، جہاں سے نادرا آفس ہے، وہاں سے ہی نان ممبرز کو داخلہ بند کر کے صرف ممبرز کو آئی ڈی کارڈ دیکھنے کے بعد اندر داخل ہونے کی اجازت دی جا رہی تھی، اور جب وہ پولنگ سٹیشنز کے پاس پہنچ رہے تھے تو جہاں سے پرچی بن رہی تھی وہاں بھی آئی ڈی کارڈ دیکھنے کے بعد ان کو پرچی جاری کی جا رہی تھی۔ آئی ڈی کارڈ کے بغیر کسی بھی ممبر کو اس کا حق رائے دہی استعمال کرنے کی اجازت نہیں دی جا رہی تھی۔ 26 جنوری کو ہونے والے الیکشن کے بعد یہ توقع تھی کہ شاید جو ٹرن آؤٹ ہے وہ کم رہے، لیکن حیران کن طور پر خوشگوار طریقے سے لاہور پریس کلب کے ممبران نے اس کو قبول کیا اور آج بڑے اچھے طریقے سے ٹرن آؤٹ بھی دیکھنے میں آیا۔ 1700 سے زائد ووٹ جو ہے وہ کاسٹ ہوئے۔ 3 بڑے گروپس جو ہیں وہ آپس میں مد مقابل تھے، جن میں جرنلسٹ گروپ، پروگریسو گروپ اور پائنیئر گروپ کے امیدوار جو ہیں وہ یہاں پر آپس میں مد مقابل نظر آئے، جن کے حامی دن بھر جو ہے اپنے اپنے حامیوں کے
अपने अपने उम्मीदवारों के जो है वो एजाज़ में नारेबाजी करते रहे और इंतहाई पुरअमन माहौल के अंदर ये तमाम तर प्रोसीजर जो है वो मुकम्मल हुआ। अब तवक्को ये की जा रही है कि 3 बजे के बाद जो है वो नताइज आना शुरू हो जाएंगे और अब की बार इलेक्शन कमीशन की जानिब से ये भी फैसला किया गया है कि काउंटिंग के अंदर जो मौजूद अफराद हैं उन सब के मोबाइल फ़ोन्स भी इस वक्त बंद कर दिए गए हैं ताकि किसी किस्म की कोई बदमज़गी ना फैल सके, कोई ऐसी इतला बाहर ना जाए जिसकी वजह से लोगों में एक तजस्सुस पैदा हो और उसके बाद फिर से कोई ऐसा मसला पैदा हो कि धांधली के शुबे जा सकें। इसलिए काउंटिंग में मौजूद अफराद के मोबाइल फ़ोन्स बंद हैं। लोगों को ये कहा जा रहा है कि वो सिर्फ इंतज़ार करें, जैसे ही हतमी ऐलान इलेक्शन कमीशन करेगी वही ऐलान जो है वो हतमी होगा। यहाँ पर मेरे साथ प्रोग्रेसिव ग्रुप के जो उम्मीदवार हैं सेक्रेटरी के अब्दुल मजीद साजिद वो मौजूद हैं, उनसे भी बात करते हैं और आज दिन भर की सूरत हाल के हवाले से उनसे भी जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम साजिद भाई, मुझे बताइएगा कि माशाल्लाह आज का इलेक्शन देखने के बाद ये वाक़तन लगा कि एक फेस्टिवल है। सहाफ़ियों ने आज बड़े खुशगवार और पुरअमन माहौल में इसका अरेंज किया और सब लोग अप्रिशिएट करते दिखाई दे रहे हैं। आप क्या कहेंगे, किस तरह का आपने दिन भर समा देखा और अब काउंटिंग का सिलसिला जारी है, क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं? देखें, ये फेस्टिवल ही होता था। ये बदकिस्मती से कुछ अरसे से ऐसी सूरत हाल बनती आ रही थी कि जो बहरहाल पिछले इलेक्शन में बहुत सामने आ गई और उससे भी ज़्यादा ये हुआ कि हमें रीपोल की तरफ जाना पड़ा। चूँकि ये इदारा है हमारा, हम सब का है, वर्कर्स का है, तो इसकी चूँकि हम सम टाइम कुछ इसको बचाने के लिए कॉम्प्रोमाइज़ ज़रूर कर लेते हैं और उसी का ही नतीजा है कि हम रीपोलिंग की तरफ आएँ और उसमें बहुत पुरअमन तरीके से नॉन मेंबर्स के अलावा, ज़ाहिर है ये मेंबर्स का है। मैं नहीं समझता कि किसी और इलेक्शंस में हमें कोई इस तरह सिवाय रिपोर्टिंग के जाने की इजाज़त हो कि हम वहाँ हुल्लड़बाजी भी करें। यहाँ ट्रालियाँ जो हैं और कोई पता नहीं अंदरून शहर से और बहरून शहर से और मुख्तलिफ अजला से जो हैं वो टोलियाँ यहाँ आ रही हों जिस तरह पिछली दफ़ा हुआ, तो उसका इस दफ़ा फिर वो पाबंदी लगी। तो बहुत खूबसूरत अंदाज में, पुरअमन अंदाज में जो है ना वो पोलिंग हुई और ये तवक्को से बेहतर टर्न आउट भी रहा। ख्याल था कि शायद कम होगा, मौसम का भी एक ख़तरा था, लेकिन बहुत अच्छा हुआ है और हम इंशाअल्लाह तवक्को रखते हैं कि हम आएँ या कोई भी आए, इसको मज़ीद शफ़ाफ़ बनाने के लिए इलेक्ट्रल जो हमारा सिस्टम है उसको बेहतर करने के लिए, चाहे हम उस EVM टाइप की तरफ आ जाएं, बायोमेट्रिक की तरफ, या हमारा कोई और जो ज़ाहिर जदीद जो टेक्नोलॉजी आ गई है हम उसको उनको रिपोर्ट करते हैं तो हम उसको बहुत बेहतर बनाएंगे। प्रोसीजर के बाद आप समझते हैं कि अब जीत जिस मर्जी ग्रुप की हो, सहाफ़ी की जीत होगी, जर्नलिस्ट की जीत होगी? बिल्कुल ऐसे ही है। ये तो ज़ाहिर है हम आपस में है ना, हमारी कम्युनिटी है, तो हम इसमें जो भी आए ये अब हम अब मुत्तफ़िक हैं कि जो भी रिज़ल्ट आएगा उसको सारे तस्लीम करेंगे, इसमें कोई अब हम नहीं है। तो जो भी आएगा फिर हम मिल के इसमें जो प्रॉब्लम आए हैं ये हम मिल के हल करेंगे कि आइंदा ये मसाइल ना हो। इसके लिए हम इंशाल्लाह पुरज़्म हैं, जो भी आए हम भी पुरज़्म हैं। अब्दुल मजीद साजिद जो कि सेक्रेटरी के उम्मीदवार थे, उनसे हमारी बात हो रही थी, उनका यही कहना था कि 26 तारीख को जो कुछ हुआ उससे इलेक्शन कमीशन के साथ साथ बहुत से जो सहाफ़ी कम्युनिटी थी और जो ख़ास तौर पर 3 बड़े ग्रुप्स मद्दे मुकाबिल थे उन्होंने बहुत कुछ सीखा और सीखने के बाद जो आज पुरअमन तौर पर इलेक्शन हुआ है उससे सब लोग मुतमिन हैं। उमैर मेरे साथ मौजूद हैं, ये भी आज दिन भर यहाँ पर मौजूद रहे। उमैर, क्या देख रहे हैं आप, कैसा आज पुरअमन माहौल के अंदर इलेक्शन हुआ, क्या कहेंगे? जी, जो पहले पोलिंग हुई उस पर काफ़ी सारे लोगों ने उंगलियां उठाई, उसकी शफाफियत पे काफ़ी सारे सवाल उठे, तो उसके बाद ये होना बहुत ज़रूरी था क्योंकि ये ऐसा अदारा है, ये हमारा दूसरा घर है सहाफ़ियों का, तो इसकी शफाफियत पे अगर सवाल उठें तो वो एक तमाशा लगता है पूरी दूसरी कम्युनिटीज़ भी हम पे। तो ये आज का जो इलेक्शन है ये बड़ा एक साफ़ सुथरा और इस पर किसी ग्रुप को कोई एतराज़ नहीं है, सभी ने इस पे अपना मुश्तरका तौर पे इसको तस्लीम करेंगे और जो भी नतीजा आएगा, जो भी जीतेगा, असल में वो सहाफ़ियों की जीत होगी। बिल्कुल जी, जो भी जीतेगा वो सहाफ़ियों की जीत होगी और इलेक्शन कमीशन की जानिब से इस वक्त काउंटिंग का अमल जो है वो जारी है। मोस्ट प्रोबेबली तवक्को की जा रही है कि 3 बजे के बाद नताइज आना शुरू होंगे, लेकिन
اب کی بار حتمی نتائج کا اعلان صرف الیکشن کمیشن ہی کرے. اس سے پہلے یہ کہا گیا ہے کہ کسی بھی قسم کے کسی بھی نتائج پر یقین نہ کریں، کیونکہ الیکشن کمیشن کی جانب سے سختی سے جو ہے وہ منع کیا گیا ہے، اور کاؤنٹنگ کے عمل کو بھی جو شفاف بنانے کے لیے جو لوگ شفاف اندر موجود ہیں کاؤنٹنگ میں، ان کے موبائل فونز اس وقت جو ہے وہ بند ہیں، تاکہ کسی قسم کی کوئی بھی ایسی خبر باہر نہ جائے جس سے الیکشن میں کوئی ابہام پیدا ہو سکے. گنتی کا عمل جاری ہے اور اعلان الیکشن کمیشن کی جانب سے ہی کیا جائے گا. حسن، آپ کا بہت شکریہ، آپ نے ہمیں تفصیلاً اس تمام تر صورتحال سے آگاہ کیا. آگے بڑھیں. کمشنر لاہور کی کرونا سے بچاؤ کے لیے لاہور ویئرز ماسک مہم بڑے مرحلے میں داخل ہو گئی. امریکن فیبرک فرم کے عطیہ کردہ ماسک کے 10 کنٹینر کراچی بندرگاہ پر لنگر انداز ہو گئے. پہلی کھیپ کے 10 کنٹینر میں 80 لاکھ کووڈ واشیبل ماسک پاکستان پہنچے. اسسٹنٹ کمشنر جنرل لاہور عثمان نے کراچی میں کووڈ ماسک کی پہلی کھیپ وصول کی. کووڈ واشیبل ماسک کی پہلی کھیپ کلیئرنگ کے بعد کراچی سے لاہور روانہ ہوگی. جنوری 2022 میں کووڈ ماسک کے 27 کنٹینرز کراچی بندرگاہ پہنچے ہیں. امریکی نجی فرم نے تقریباً $45 ملین مالیت کے 30 ملین ماسک کمشنر لاہور مہم میں عطیہ کیے. کمشنر لاہور کی ہدایت پر تحصیل رائیونڈ میں ماسک کو محفوظ رکھنے کے لیے گودام تیار کر لیا گیا. کمشنر لاہور کیپٹن ریٹائرڈ محمد عثمان نے کہا کہ کووڈ ماسک سے تمام شہریوں کو کرونا بچاؤ کور مہیا کریں گے. پاکستان کرکٹ بورڈ نے سلمان نصیر کو PSL 7 کے لیے ٹورنامنٹ ڈائریکٹر مقرر کر دیا. سلمان نصیر کو 7ویں ایڈیشن کے لیے ڈائریکٹر مقرر کیا گیا. PCB نے چیف آپریٹنگ آفیسر سلمان نصیر کو PSL کے 7ویں ایڈیشن کے لیے ٹورنامنٹ ڈائریکٹر مقرر کر دیا. PSL 7 کا میلہ 27 جنوری سے کراچی میں سجے گا. لیگ کے پہلے 15 میچز کراچی، فائنل سمیت آخری 19 میچ قذافی اسٹیڈیم میں کھیلے جائیں گے. یونیورسٹی آف سرگودا کے زیر اہتمام آل پاکستان انٹر یونیورسٹی کبڈی چیمپئن شپ پنجاب اسٹیڈیم میں شروع ہو گئی. پنجاب اسٹیڈیم میں چیمپئن شپ کے میچز جاری ہیں. پہلے روز پنجاب یونیورسٹی، یونیورسٹی آف سینٹرل پنجاب، سپیریئر یونیورسٹی اور سرگودا یونیورسٹی نے عمدہ کارکردگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے کامیابی سمیٹی. چیمپئن شپ میں ملک بھر سے 13 یونیورسٹیز کی کبڈی ٹیمیں حصہ لے رہی ہیں. ٹورنامنٹ میں نمایاں کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے کھلاڑیوں کو HEC کبڈی ٹیم میں شامل کیا جائے گا. سائیکلنگ ایسوسی ایشن کریٹیکل میس لاہور کے زیر اہتمام سائیکل ریلی کا انعقاد کیا گیا. ریلی گلبرگ مین مارکیٹ سے ہوتی ہوئی دہلی گیٹ تک آئی. ریلی میں 100 سے زائد سائیکلسٹ نے حصہ لیا. ریلی گلبرگ مین مارکیٹ سے شروع ہوئی اور دلی گیٹ تک پہنچی. ریلی میں 100 سے زائد سائیکلسٹ نے حصہ لیا، جس میں مردوں سمیت خواتین کی بڑی تعداد بھی شریک ہوئی. سائیکلسٹ کا کہنا تھا کہ سائیکلنگ کو فروغ ملنا چاہیے، یہ انسانی صحت کے لیے بے حد مفید ہے. یہ 100 بیماریوں کا حل ہے. ہم گلبرگ سے ادھر وال سٹی سائیکلوں پہ آئے ہیں، بچے بڑے بزرگ سارے ہیں. ماشاءاللہ 150 to 200 لوگ ہیں. آپ روڈ کے اوپر ٹریفک اور سپیس بھی جو ہے نا وہ آپ سیو کر رہے ہو. اگر ٹریفک ہوتی ہے پولیوشن جو ہے اس کے اندر ایک بہت بڑا جو ہے وہ اضافہ کر رہے ہوتے ہیں. 10 لوگ 10 گاڑیوں کے اندر ہوں گے اور 10 لوگ 10 سائیکلوں کے اوپر ہوں گے نا، تو ایک سائیکل کے درمیان کی جگہ ہوگی. پاکستان میں جس طرح پولوشن لیول چل رہا ہے اور ایئر کوالٹی انڈیکس جس طرح خراب ہو رہی ہے، سائیکلنگ سے ہماری قوم کی اور یہ جو انوائرمنٹ ہے یہ بہت بہتر ہوگا. ریلی کے منتظمین کا کہنا تھا کہ ریلی کا مقصد آلودگی کے خاتمے کے لیے صحت مند سرگرمیوں کو فروغ دینا ہے. جس طرح آپ کا فیول مہنگا ہو رہا ہے، آپ کی ڈفرینٹ ایشوز ہیں، اسموک کا ایشو ہے، تو یہ ایک چیز جو ہے اگر آپ سائیکلنگ کو پروموٹ کریں گے، جیسے یہ آج کل CML رائٹ پروموٹ کر رہا ہے اور سارا کچھ، تو آئی تھنک اٹ از اے ویری گڈ انیشیٹو بائی دی گورنمنٹ ایز ویل. اگر اس کو وہ پروموٹ کرتے ہیں تو اٹس ریئلی نائس. شہر کی سڑکوں پر بہت کم سائیکل سوار نظر آتے ہیں. آلودگی کی صورتحال کو دیکھتے ہوئے سائیکلنگ کا فروغ وقت کی اہم ضرورت ہے. کیمرامین افتخار حسین کے ساتھ فریحہ بطوط، سٹی 42. اسلم سردار پلاسٹک والے کے بیٹے کی دعوت ولیمہ کا انعقاد کیا گیا. تقریب میں تاجر برادری اور سماجی شخصیات نے شرکت کی. پاسکو سوسائٹی گرینڈکس فارم ہاؤس پر بلال گنج کے تاجر اسلم سردار کے بیٹے کی ولیمے کی تقریب منعقد کی گئی. شادی کی تقریب میں کامران حسین، اقبال حسین، ملک عثمان، ملک اصغر، ملک احسن اور ملک احمد نے شرکت کی. ملک عتیق، اسد جلیل، ملک عاصم، شیخ عمران، حاجی تنویر، مجیب حسین اور مجاہد حسین بھی شریک ہوئے. عظیم اقبال، نوید، جان محمد، میاں جمیل چودھری، سلمان محمد عظیم اور محمد شہزاد شمسی بھی پہنچے. محمد اسلام شمسی، شکیل احمد، چودھری رمضان چودھری اکرم، ملک محمد آصف، رابعہ، ہما، عمران جمال، صدف عمران، عبدالہادی، عبدالقادر اور رانا طاہر نے شرکت کی.
دا میجر کمیونیکیشن کی کامیاب سروسز کا 1 سال مکمل ہو گیا۔ ٹی ایم سی کی پہلی سالگرہ کے موقع پر GOR1 میں تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ ٹی ایم سی کی مینجمنٹ اور سٹاف نے شرکت کی۔ دی میجر کمیونیکیشن کی کامیابی کا 1 سال مکمل ہونے پر GOR1 جاوا ہاؤس میں تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ تقریب میں CEO TMC سلمان حسن شاہد، مینیجنگ ڈائریکٹر واجد منظور خان سمیت مینیجرز، امپلائیز اور امپلائیز کی فیملیز نے شرکت کی۔ عمران عباس مظاہری تقریب کے مہمان خصوصی تھے۔ ماشاءاللہ ہم سٹارٹ ہوئے تھے 25 بندوں کے ساتھ، جہاں تک مجھے امید ہے، اور ابھی ہمارے امپلائی لسٹ جو ہے وہ 170 لوگ ہیں۔ ہم اس کو 6 گنا اگلے 1 سال میں دیکھ رہے ہیں، تو ہم بینیفٹس دے رہے ہیں، ہیلتھ بینیفٹس دے رہے ہیں۔ کوئی کال سینٹر انڈسٹری میں یہ نہیں ہوتا کہ آپ کو ہیلتھ کیئر دیا جائے، ہیلتھ انشورنس دی جائے، ہم ہیلتھ انشورنس بھی دے رہے ہیں۔ CEO TMC سلمان حسن کا کہنا تھا کہ ہم نے 25 لوگوں کے ساتھ کمپنی شروع کی، آج ہم 170 لوگ کام کر رہے ہیں۔ مینیجنگ ڈائریکٹر واجد منظور خان نے کہا کہ TMC میں سب ایک فیملی کی طرح ہیں، ہم کاروبار ہی نہیں کر رہے بلکہ ملک میں روزگار بھی پیدا کر رہے ہیں۔ ہر بندہ یہاں پر جو موجود ہے، ہر بندہ ہماری فیملی کی طرح ہے، اور یہ ہمارا ایک فیملی ایونٹ ہے۔ بیسکلی یہ میں آپ کو یہ آسان لفظوں میں یہی سمجھاؤں گا کہ یہ ہمارا آفس کا ایونٹ نہیں، یہ ہمارا فیملی ایونٹ ہے۔ یہاں کے جتنے امپلائیز ہیں سب میری اپنی فیملی ہیں۔ TMC کے گزشتہ سال کے دوران بہتر کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے ملازمین کو ایوارڈ دیے گئے۔ لکی ڈرا کے ذریعے 3 امپلائیز کے فیملی ممبرز کو عمرہ کے ٹکٹ بھی دیے گئے۔ کیمرامین رانا عظیم کے ساتھ عثمان خادم کمبو، سٹی 42۔ الحمرا آرٹس کونسل میں مستم بینڈ کے زیر اہتمام مستم ڈھول فیسٹیول کا انعقاد کیا گیا۔ بین الاقوامی شہرت یافتہ ڈھولچی استاد پپو سائیں مرحوم اور گونگا سائیں مرحوم کی فنی خدمات کو خراج تحسین پیش کیا گیا۔ دنیا بھر میں ڈھول بجا کر ملک کا نام روشن کرنے والے 2 عظیم فنکار استاد پپو سائیں اور گونگا سائیں، جو گزشتہ برس اپنے چاہنے والوں کو سوگوار چھوڑ کر خالق حقیقی سے جا ملے، مگر اپنے فن کی بدولت آج بھی اپنے قدردانوں کے ساتھ ہیں۔ مرحوم فنکاروں کی فنی خدمات کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے مستم بینڈ نے سجایا الحمرا آرٹس کونسل میں مستم ڈھول فیسٹیول۔ پنجاب بھر سے آئے 30 سے زائد ڈھول کے گروپوں نے فن کا مظاہرہ کیا اور شرکاء سے خوب داد وصول کی۔ اس طرح کے فیسٹیول ہونے چاہیے اور ڈھول کو زیادہ سے زیادہ پروموٹ کرنا چاہیے۔ آج کی جنریشن جو ہے وہ ڈھول کو بہت زیادہ پسند کرتی ہے۔ ڈھول فیسٹیول جو کہ الحمرا آرٹ کونسل ہال نمبر 1 میں فرسٹ ٹائم ایسا آرٹ کونسل میں ہوا ہے کہ اتنا زیادہ کراؤڈ اور بہت زیادہ ہماری جو تاریخی ہے موسیقی اس سے آج متعارف کرایا گیا، اور ہم چاہتے ہیں کہ ایسے فیسٹیول ہونا چاہیے۔ مستم ڈھول فیسٹیول میں معروف میوزک ڈائریکٹر استاد سجاد حسین تافو، معروف قوال شیر میاں داغ اور گونگا سائیں مرحوم کے بھائی مٹھو سائیں نے بطور مہمان مستم ڈھول گروپ کی کاوش کو سراہا اور کہا کہ نوجوانوں کی جانب سے ڈھول کے فن میں دلچسپی لینا خوش آئندہ ہے۔ جو ڈھول والے آئے ہیں میرے بھائی کے لیے میں ان کا شکر گزار ہوں۔ پنجاب آرٹ کونسل سے میں ان کا بھی شکر گزار ہوں کہ انہوں نے یہ کام جو ادھر کروایا آرٹ کونسل میں، تو انہوں نے بڑی کوشش کر کے بچوں نے محنت کی، ڈھول کو ذرا پرومیننٹ کیا کہ پبلک میں بھی اچھا لگے۔ گونگا سائیں اور پپو سائیں جن کے ساتھ میں نے پرفارم بھی کیا ہوا ہے، تو یہ ہمارے پاکستان کے لیجنڈ تھے، ان کو تال پہ بہت عبور تھا۔ سر کا تو معاملہ ہوتا رہتا ہے، لیکن یہ جو تال کا آج انہوں نے فیسٹیول کیا مجھے بہت اچھا لگا۔ پنجاب بھر سے آئے 30 سے زائد ڈھول کے گروپوں میں شامل 200 سے زائد فنکاروں کی پرفارمنس سے سجے مستم ڈھول فیسٹیول میں شریک حاضرین نے شہنائی اور ڈھول کی جگل بندی پر خوب داد دی۔ پپو سائیں اور گونگا سائیں مرحوم کا نام فن ڈھول کے طالب علموں کے لیے قابل تلقید مثال ہے۔ کیمرامین وسیم نثار کے ساتھ رومیر الیاس، سٹی 42۔ بلوچی سجی جو بھی کھائے اسی کے ہی گن گائے۔ بلوچی سجی سے لطف اندوز ہونے کے لیے شہریوں نے لاہور کے علاقے گڑی شاہو کا رخ کر لیا۔ یہ ہماری اسپیشل جی خلیفہ بلوچی سجی ہے، اور الحمدللہ آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ لاہور میں سب سے منفرد ہے، کیونکہ ہم لوگ جو ہے وہ کوالٹی اور کوانٹٹی کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں کرتے۔ اسپیشلٹی خلیفہ سجی کی یہ ہے کہ آپ برڈ کا جو ہے ویٹ بھی دیکھ رہے ہیں، الحمدللہ 2.5 کلو کا ویٹ ہے اس کا۔ اس کے ساتھ ہمارے اسپیشل رائس ہوتے ہیں، اور رائس جو ہے ان میں اسپیشل انگریڈینٹ ہمارا ہوتا ہے جس میں میوے چھوارے اور ہمارے اسپیشل جو مسالہ جات ہوتے ہیں وہ ہوتے ہیں، جس کے ساتھ ہماری خلیفہ سجی جو ہے نا لاہور میں لوگوں سے منفرد ہے۔ کسٹمر کا جو ہے نا آپ دیکھ رہے ہیں الحمدللہ، نیچے ہمارا فیملی ہال ہے، اسی طرح اوپر فرسٹ فلور ہے، اس کے اوپر روف ٹاپ ہے ہمارا۔ تو اللہ پاک کی رحمت ہے، اللہ کا شکر، اللہ تعالیٰ کا بڑا کرم ہے کہ اگر ہمارا تو ایمان ہے کہ اگر ہم لوگ کوالٹی کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں کریں گے تو کسٹمر جو ہے ہمارا وہ کہیں نہیں جائے گا۔ ہماری اسپیشلٹی ہے باربیکیو ہے، گرل فش ہے، خلیفہ باربیکیو، خلیفہ گرل فش ہے،
स्पेशल कढ़ाई है हमारी चिकन की, मटन की, देसी चिकन की। तो ये सब चीज़ें आपके सामने हैं और अल्लाह पाक की बड़ी रहमत हुई है। खलीफा सज्जी जो है ना वो स्पेशल हो जाती है। स्पेशल इंग्रेडिएंट है राइस में हमारे, जैसे कि मेवे भी हैं, छुआरे भी हैं, गाजरे भी हैं, इसी तरह बहुत सारा सामान है। और उसके अलावा जो स्पेशल है वो हमारे आला मसाला जात हैं, जिसकी वजह से हमारी जो सज्जी है खलीफा सज्जी वो लाहौर में मुनफरिद है। सज्जी में भाईजान ये स्पेशल है कि ये कोयले के ऊपर ना ग्रिल होती है, इसके ऊपर आप देखें कि एक कतरा भी ऑयल का नहीं है। ये डॉक्टर भी कहते हैं कि आजकल जो है वो तली हुई चीज़ें नहीं खानी चाहिए, तो इसमें स्पेशल है कि ये इसमें ऑयल नहीं लगता। जो सज्जी ग्रिल हो रही है ये आपके सामने कोयलों के ऊपर ग्रिल हो रही है और इसके अंदर ऑयल शॉयल घी शी कुछ भी नहीं है। कीमतों के बारे में जी हमारी फुल सज्जी वो 1300 रुपये की है, हाफ 680 रुपये की है। तैयार होने में जो है भाईजान 45 मिनट्स लगते हैं इसे, और ये तकरीबन 24 घंटे पहले जो है ना मसाला में डिप रहती है, फिर अगले दिन 24 घंटे के बाद ये जो है तैयारी के मरहले में आती है और फिर हम लोग कस्टमर को प्रोवाइड करते हैं। हम स्पेशल सजी खाने आए हैं यहाँ पे और यहाँ की सजी हमें बेस्ट लगती है। सजी बहुत कमाल की है इनकी। हम नॉर्मल डेली आते हैं, अक्सर बल्कि आते हैं यहाँ पे, कभी वीकेंड पे आ जाते हैं, या एक तो होता है बंदा वैसे स्पेशली आता है, तो हम वैसे डेली रूटीन में जो खाना खाते हैं तो उसके लिए हम कहते हैं कि यार ये हमारे इस एरिया के अंदर ये बहुत ज़बरदस्त हमारे लिए सजी इनकी बड़ी कमाल की है। लाहौरिये वैसे तो सभी खानों को बहुत पसंद करते हैं, लेकिन सज्जी लाहौरियों की मरगूब गज़ा में से एक है। कैमरामैन गुलाम मुस्तफ़ा के साथ अली अकबर, सिटी 42। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।